پورے پاکستان میں اور خصوصاً ہمارے نیبرنگ ڈسٹرکٹ جو حیدرآباد میں کرونا کے کیسز میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ایوری باڈی نوز دس ویری ویل. کل سے ہوم ڈپارٹمنٹ نے نیا آرڈر نکالا ہے. یہ آرڈر ہے جس آرڈر کے تحت ابھی تھوڑی ٹائمنگس کی چینج ہو گئی ہے. تمام ضرورت زندگی کے کاروبار جو بھی ہیں 6 بجے سے صبح 6 بجے سے شام 6 بجے تک چلنے ہیں. 6 بجے کے بعد انہوں نے بند ہونا ہے. فرائیڈے اور سنڈے آف ہوگا تمام کاروبار کے لیے سوائے ان کے اسینشیل جو ہیں. اسینشیل میں جیسے کریانہ سبزی اپنا سبزی آ گئی, گوشت مچھلی اور میڈیکل اسٹور استعمال کرنے ہیں. یہ پالیسی فار بینیفٹ آف اس ہے. ہم سب کا اسی میں فائدہ ہے, اسی کو ہی فالو کرنا ہے. میری گزارش ہے ٹنڈواداؤں کے عوام سے اور اپنے دکاندار بھائیوں سے, کائنڈلی اس پالیسی کو فالو کرائیں اور اپنے آپ کو اور اپنے شہر کے لوگوں کو اس وبا سے بچائیں.